अस्सलाम वालेकुम। आज बरोज़ मंगल 2 मार्च। RFI बुलेटिन के साथ मैं हूं नौरीन चौधरी। सबसे पहले हेडलाइंस। मौजूदा माली साल के पहले 8 महीनों में तरक्याती अखराजात में मुसलसल कमी के बावजूद यके बाद दीगरे हुकूमती अरकान पार्लिमान की सवाबदीदी स्कीमों के लिए वफाकी हुकूमत ने फंड्स जारी कर दिए। ईद से कबल पेट्रोल के बाद बिजली भी मजीद महंगी, ₹2.75 फी यूनिट इजाफे का नोटिफिकेशन जारी। बशाम में चीनी इंजीनियर्स पर हमले की मंसूबाबंदी अफगानिस्तान में हुई, हसास इदारों ने रिपोर्ट कमेटी को पेश कर दी। तुर्किया के बल्दियाती इंतखाबात में एर्दोगान की जमात को तारीखी शिकस्त का सामना। नई दिल्ली के वजीर आला को 15 रोज़ा अदालती रिमांड पर तिहाड़ जेल भेज दिया गया। गिरफ्तारी के बाद अदालत में पेशी, कोई रिलीफ न मिल सका। शुमाली कोरिया का दरमियानी फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब तजर्बा। गजा पर फौज के वहशियाना जुल्म और सितम का सिलसिला न रुक सका। दीरुल बलाह में खाने पीने की अशिया की तकसीम के दौरान बमबारी, 5 इमदादी कारकुन शहीद। PCB के चेयरमैन मोहसिन नकवी का पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी काकुल का दौरा, खिलाड़ियों से मुलाकात। फिटनेस कैंप पाकिस्तान के खिलाड़ियों की जिस्मानी सलाहियतों को बढ़ाने में अहम किरदार अदा कर रहा है, मोहसिन नकवी का इजहार ख्याल। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। मौजूदा माली साल के पहले 8 महीनों में तरक्याती अखराजात में मुसलसल कमी के बावजूद यके बाद दीगरे हुकूमती अरकान पार्लिमान की सवाबदीदी स्कीमों के लिए वफाकी हुकूमत ने फंड्स जारी कर दिए। प्लानिंग कमीशन की जानिब से जारी करदा तरक्याती अखराजात के ताज़ा तरीन आदाद शुमार में बताया गया है कि गुज़िश्ता 8 माह में अरकान पार्लिमान ने अपनी तरक्याती स्कीमों के लिए बजट में मुख्तस किए गए 90 अरब रुपए में से 38 अरब रुपए इस्तेमाल कर लिए, जबकि माली साल के पहले 8 माह के दौरान दीगर तमाम 34 वफाकी वजारतों के तहत की जाने वाली तरक्याती सरगर्मियाँ महज 107 अरब रुपए के मुश्तरका अखराजात के साथ मुश्किलात का शिकार रहीं। खुसूसी इलाकों बशमूल आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और इंज़माम शुदा कबायली अजला ने 8 माह में 46.6 अरब रुपए के साथ सबसे ज़्यादा फंडिंग हासिल की। IMF का हुक्म, नेपरा ने बिजली ₹2.75 फी यूनिट महंगी करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। हुकूमत ने ईद से कबल पेट्रोल के बाद बिजली महंगी करके आवाम को जोरदार झटका लगाया है। नेपरा के नोटिफिकेशन के मुताबिक पूरे मुल्क के सार्फिन के लिए बिजली की कीमत में ₹2.75 फी यूनिट का इजाफा कर दिया गया है। दूसरी सहमाही एडजस्टमेंट की मद में बिजली महंगी की गई है, जिसका इत्तलाक वापडा के साथ के इलेक्ट्रिक के सार्फिन पर भी होगा। सार्फिन से इजाफी वसूली अप्रैल, मई और जून के बिलों में की जाएगी। बिजली के नर्ख में इजाफे से हुकूमत को 85 अरब 20 करोड़ रुपए हासिल होंगे। खैबर पख्तूनख्वा के जिला बन्नू में पुलिस पर फायरिंग के नतीजे में 5 अहलकार जख्मी हो गए। रिपोर्ट के मुताबिक हमला आवरों और पुलिस अहलकारों के दरमियान फायरिंग का तबादला कुछ देर जारी रहा। वाक़े के बाद पुलिस की इजाफी नफरी तलब कर ली गई। नामालूम दहशतगर्दों की जानिब से अहलकारों पर फायरिंग का वाक़या थाना डोमेल की हदूद में टाउनशिप महाजिर कैंप के इलाके में पेश आया। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक ज़ख्मी पुलिस अहलकारों को तिब्बी इमदाद की फराहमी के लिए फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया और हमला आवरों की तलाश शुरू कर दी गई है। खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान कई रोज़ से दहशतगर्दी के निशाने पर हैं। इससे कबल 26 मार्च को खैबर पख्तूनख्वा के इलाके शांगला में बशाम के मुकाम पर गाड़ी पर खुदकुश हमले के नतीजे में 5 चीनी बाशिंदों समेत 6 अफराद हलाक हो गए थे। बशाम में चीनी इंजीनियर्स पर हमले की मंसूबाबंदी अफगानिस्तान में हुई, हसास इदारों ने हुकूमत को इब्तदाई रिपोर्ट पेश कर दी। काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट और पुलिस की मुश्तरका इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक चीनी इंजीनियर्स पर हमले की मंसूबाबंदी अफगानिस्तान में की गई थी। CCTV फुटेजेस और दीगर शवाहिद की बिना पर अहम गिरफ्तारियां की गई हैं। ज़राए के मुताबिक इस पर भी तहकीकात हो रही हैं कि काफिले में लगे जैमर्स फाल थे भी या नहीं। गैर मुल्कियों पर हमले के थ्रेट से मुतालिक रिपोर्ट का भी जायजा लिया जा रहा है। गिरफ्तार दहशतगर्दों से इब्तदाई तफ्तीश पर यह बात सामने आई है कि वाकई मंसूबाबंदी अफगानिस्तान में की गई। बशाम में दासू हाइड्रो पावर मंसूबे पर काम करने वाले चीनी इंजीनियर्स पर खुदकुश हमले से 5 चीनी इंजीनियर्स और 1 पाकिस्तानी शहरी जाँ बहक हो गए थे। मार्च में सालाना बुनियादों पर महंगाई की शरह 20.68% रिकॉर्ड की गई, जबकि फरवरी में महंगाई 23.1% रही थी। इदारा शुमारियात की माहाना रिपोर्ट के मुताबिक फरवरी 2024 के मुकाबले में मार्च में महंगाई 1.71% बढ़ी।
اس کے برعکس گزشتہ مہینے ماہانہ بنیادوں پر مہنگائی میں کوئی اضافہ نہیں ہوا تھا، تاہم مارچ 2023 میں مہنگائی 3.7% ریکارڈ کی گئی تھی۔ ادارہ شماریات نے رپورٹ میں بتایا کہ جولائی تا مارچ مہنگائی کی اوسط شرح 27.06% رہی۔ مزید بتایا گیا ہے کہ گزشتہ ماہ شہری علاقوں میں مہنگائی میں 1.43%، جبکہ دیہی علاقوں میں مہنگائی میں 2.13% کا اضافہ ہوا۔ دیہی علاقوں میں مارچ کے دوران کور انفلیشن سالانہ بنیادوں پر بڑھ کر 20% ریکارڈ کی گئی، جو گزشتہ مہینے 21.9% رہی تھی۔ ترکیہ کے ملک گیر بلدیاتی انتخابات میں حزب اختلاف نے صدر رجب طیب ایردوان کی حکمراں جماعت کے مقابلے میں بڑی کامیابی حاصل کر لی ہے۔ انتخابات میں اپوزیشن جماعت ریپبلکن پیپلز پارٹی نے دارالحکومت انقرہ اور استنبول سمیت کئی شہروں میں میدان مار لیا ہے۔ استنبول کے میئر اکرم امام نے صدر ایردوان کے AK پارٹی کے امیدوار کے خلاف بآسانی فتح حاصل کی، جبکہ ریپبلکن پیپلز پارٹی نے کئی دیگر بڑے شہروں میں بھی میئر کی نشستوں پر کامیابی حاصل کی۔ مجموعی طور پر ریپبلکن پارٹی نے ترکی کے 81 صوبوں میں سے تقریباً 50% میں کامیابی حاصل کر لی ہے، جبکہ ایردوان کی جماعت AK پارٹی کے کئی مضبوط اضلاع میں بھی حزب اختلاف کے امیدوار کامیاب ہوئے ہیں۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ ایردوان اور ان کی AKP کو بڑھتی ہوئی مہنگائی، غیر مطمئن اسلام پسند ووٹروں اور استنبول میں اکرم امام کے بیانیے کی وجہ سے شکست ہوئی ہے۔ نئی دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کو 15 روزہ ریمانڈ پر تہاڑ جیل بھیج دیا گیا ہے۔ نئی دہلی کے وزیر اعلیٰ اور عام آدمی پارٹی کے سربراہ اروند کیجریوال کو 21 مارچ کو گرفتار کیا گیا تھا۔ ان پر نئی دہلی میں شراب پالیسی میں بدعنوانی کے الزامات لگائے گئے ہیں۔ گرفتاری کے بعد انہیں عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں سے کوئی ریلیف نہیں مل سکا۔ گزشتہ روز انہیں دوبارہ عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت نے تفتیشی حکام کی رپورٹ پر اروند کیجریوال کو 15 روزہ ریمانڈ پر تہاڑ جیل منتقل کرنے کے احکامات دے دیے ہیں۔ عدالت میں پیشی پر اروند کیجریوال نے کہا کہ مودی کے اقدامات ملک کے لیے ٹھیک نہیں ہیں، جبکہ اپوزیشن کی دیگر جماعتوں کا کہنا ہے کہ مودی سیاسی حریفوں کو گرفتار کر کے انتخابات جیتنا چاہتے ہیں۔ شمالی کوریا نے درمیانی فاصلے تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائل کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ مغربی میڈیا کے مطابق شمالی کوریا نے اپنے مشرقی ساحل سے بیلسٹک میزائل فائر کیا۔ شمالی کوریا کے صدر کے مطابق عسکری طاقت کو بڑھانے کے پروگرام پر عمل درآمد کرتے رہیں گے، جبکہ جنوبی کوریا کے صدر کا کہنا تھا کہ اس طرح کے جارحانہ اقدامات کا سیاسی اثر بھی ہوتا ہے۔ جنوبی کوریا کے حالیہ انتخابات متاثر ہو سکتے ہیں۔ حکومت عوام کو متحد رکھنے کے لیے ہر قسم کے اقدامات کرے گی۔ جاپان کے وزیر اعظم نے کہا کہ شمالی کوریا کے میزائل تجربات خطے کے استحکام اور امن کو متاثر کر رہے ہیں۔ غزہ کے علاقے دیر البلح میں کھانے پینے کی اشیاء کی تقسیم کے دوران بمباری سے 5 امدادی کارکن جاں بحق ہو گئے۔ غزہ پر فوج کی وحشیانہ بمباری کا سلسلہ نہ رک سکا۔ دیر البلح میں کھانے پینے کی اشیاء کی تقسیم کے دوران بمباری کر دی گئی، جس میں کئی افراد شہید ہو گئے۔ شہید ہونے والوں میں 5 امدادی کارکن بھی شامل ہیں۔ دوسری طرف رفح میں کثیر المنزلہ عمارت پر حملہ ہوا، جس سے 2 بچوں سمیت 4 افراد شہید ہو گئے۔ 7 اکتوبر سے اب تک شہداء کی مجموعی تعداد 32,845 ہو گئی، جبکہ 75,392 افراد زخمی ہیں، جن میں بچوں اور خواتین کی کثیر تعداد موجود ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین محسن نقوی نے پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول ایبٹ آباد میں پاک فوج کی زیر نگرانی جاری ٹریننگ کیمپ کا دورہ کیا اور کھلاڑیوں سے ملاقات بھی کی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے جاری بیان کے مطابق محسن نقوی نے ایبٹ آباد میں کاکول کا دورہ کیا اور پاکستان آرمی کی جانب سے پاکستان کے T20 کھلاڑیوں کے لیے لگائے جانے والے فٹنس کیمپ کا ذاتی طور پر مشاہدہ کیا۔ اس دورے کا مقصد تربیتی کیمپ کے بارے میں جائزہ لینے کے ساتھ ساتھ کیمپ کے انعقاد میں پاک فوج کے تعاون پر شکریہ ادا کرنا تھا۔ فٹنس کیمپ پاکستان کے کھلاڑیوں کی جسمانی صلاحیتوں کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے اور اس کا بنیادی مقصد اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ وہ آئندہ کرکٹ اسائنمنٹس کے لیے بہترین حالت میں ہوں، جس میں اس سال جون میں ہونے والی ICC T20 ورلڈ کپ بھی شامل ہے۔ چیئرمین PCB نے کھلاڑیوں سے بات چیت کی اور کیمپ میں ان کی لگن اور فعال شرکت پر ذاتی طور پر ان کی تعریف کی۔ اس موقع پر چیئرمین PCB محسن نقوی نے کہا کہ میں اپنے کرکٹرز کو سپورٹ کرنے پر پاک فوج کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ پاکستان ہاکی ٹیم کے لیے غیر ملکی کوچ کی خدمات حاصل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ نیدرلینڈز کے رولنڈ مضبوط امیدوار ہیں، جن کے ساتھ سپورٹ اسٹاف میں ملکی کوچ شامل ہوں گے۔ اذلان شاہ ہاکی ٹورنامنٹ کے لیے قومی ٹیم کا تربیتی کیمپ 15 اپریل سے اسلام آباد میں شروع ہوگا، جس کے لیے ممکنہ کھلاڑیوں کے ناموں کا اعلان جلد کیا جائے گا۔
پاکستان ہاکی فیڈریشن کے صدر طارق بگٹی نے کہا ہے کہ جدید دور کی ہاکی کے ساتھ چلنے کے لیے غیر ملکی کوچ کی ضرورت ہے۔ ہاکی بدل چکی ہے، غیر ملکی کوچز ہی ٹیم کی کارکردگی میں نکھار لا سکتے ہیں۔ طارق بگٹی کا کہنا ہے کہ 2 سالوں میں پاکستانی ٹیم کو دنیا کی 6 بہترین ٹیموں میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔